एंड बड़े छोटे छोटे टुकड़े रह गए थे सर. तो इधर से हमें वी हैड टू पास आर मशीनरी थ्रू दिस कॉजवे फर्स्ट, और फिर सर आगे ये 3 किलोमीटर हमने उस सुरंग तक इसको बनाई सर. बाय टीम हेयर वर्क डे एंड नाइट सर. शायद एहसान सर चीफ इंजीनियर, और एट द सेम टाइम सर हमने सिब्बी से टीम दूसरी मूव की हुई थी ताकि वो सुरंग तक. So then when the two met sir, we basically opened this area up on Friday night sir, जैसे आपको बताया था. So उस वक्त खोल के Saturday morning हमने गाड़ियाँ थोड़ी थोड़ी पास करानी शुरू की. I might add here sir that this is obviously a temporary measure ताकि ट्रैफिक बहाल हो जाए और वो मूव करना शुरू कर दें. इसकी सर परमानेंट सोल्यूशन जैसे आपको हम बता रहे थे, इसको ब्रिज को भी हम नया बनाएंगे, रीडिज़ाइन करेंगे. इट इज़ पॉसिबल कि सम पार्ट्स ऑफ दिस रोड वी मे ऑल्सो रीअलाइन, जिधर बहुत ज़्यादा लैंडस्लाइड्स आती हैं. बनाएंगे स्टील ब्रिज? नहीं सर, ये रेगुलर ब्रिज अभी तक, बट वो डिपेंड करेगा ऑन दी डिज़ाइनर सर. वो जब हमें प्रॉपर उसका डिज़ाइन मिलेगा वी डिसाइड एट दैट टाइम सर. बट इट विल ऑब्वियसली केटर फॉर सच इवेंचुअलिटीज सर, वो हमें ज़रूर देखना है सर. तो इसमें सर आपको इधर जैसे वो बना ये सर डैमेजेस थे गोलपुर टू ढाडर सर. ये तकरीबन 106 किलोमीटर वॉज डैमेज सर द रोड, जिसमें पिंजरा ब्रिज था, बीबी नानी था, एंड इसमें सर 22 किलोमीटर पूरी कैरेज वे ही वॉश आउट हो गई हुई थी जो हमें रिस्टोर करनी पड़ी सर. सो देयरफॉर सर हमने जो मिड टर्म मेजर्स तो ले लिए. हमने बीबी नानी को रिस्टोर कर लिया, पिंजरा को डाइवर्जन रिस्टोर कर लिया, ट्रैफिक टू ढाडर एंड ऑनवर्ड्स टू सिब्बी एंड सखर सर रिस्टोर हो गई है. वे फॉरवर्ड सर हमारा यही है कि हमने ऑलरेडी अप्रूवल ले ली हुई है. इफ वी नीड टू गो टू G2G इमीडिएटली, FWO या NLC के साथ वी कैन डू दैट. अभी हम उनके साथ जैसे आपको बताया सर जॉइंट सर्वे ऑलरेडी हो रहा है हमारा. NHA PDMA जो हमारी है, FWO एंड NLC सारे जॉइंट सर्वे कैरी आउट कर रहे हैं. इधर सर फॉरेन कंसल्टेंट आपने बताया था सर, वो ADB एहसन इकबाल साहब इसको हैंडल कर रहे हैं सर. ADB विल प्रोवाइड अस फॉरेन कंसल्टेंट एनी डे आई बिलीव इज ड्यू. वो जब आएगा तो सर हम इसकी सारी असेसमेंट कराएंगे फॉर रिहेबिलिटेशन, fresh hydrology as well as hydraulic studies so that we know exactly what we are going to face next time and take measures accordingly sir. So ये आपको सर जैसे दिखाया था सर, ये बीबी नानी था when we started. About 8 hours later this is बीबी नानी and you've seen it today sir. So immediately after that we worked here sir. इधर ये कोई 200 मीटर washed away sir. इसके बाद वाली अगर आप ये देख रहे हैं रोड सर, दिस रोड almost didn't exist right up to that sir. This has been far more challenging job than बीबी नानी. So much more challenging and we had to work so much more harder, but we didn't give up sir. My team was very relentless in this sir. ये इसके बाद हमने जब इसको पहला रिस्टोर किया था, but जैसे आप देख रहे हैं सर the work is continuing. Traffic will move but we will not stop work. जिधर आपने पीछे भी पॉइंट आउट किया, कई जगह हैं रोड कट्स हैं, हम इमीडिएटली उसकी भी रेस्टोरेशन साथ साथ शुरू कर देंगे. हमें हमारा एक्चुअली चैलेंज ये था कि एक दफ़ा खुल जाए so that then we can take care of the rest of the restoration process. So sir, this is basically. So when water hit this bridge, which date? So hit to about a week or more ago, about a week or more sir. In fact 10 days approximately. And जिस तरह बताते हैं सर 24 की, so उसमें जिस तरह से लोग बताते हैं they've never seen this kind of flood in the last, as long as they remember, maybe 70 years, 80 years. But again sir, this is a challenge and an opportunity to plan ahead sir. So we will certainly take this opportunity, make a better plan and make sure कि मेंटेनेंस रहेगा, मेंटेन करेंगे. Certainly sir, बिल्कुल करेंगे, मेंटेन भी करेंगे और इसको पहले से बहुत बेहतर बनाएंगे. ये तो डेफिनेटली है, that's a part of the तजवीज़ रखना चाहता हूँ. हो सकता है आपका तवज्जो हो ये जो नौरलाई और डीजी खान के बीच में जो वादी है ना, उसमें जो नीली मट्टी सर नीली मट्टी में ये भी आप अपने उसमें रखें. ख़ास तौर पे ये जो पिंजरा पुल का एरिया है जहाँ से वादी बिल्कुल तंग हो जाता है, रोज़ जाके इसको बनाना या करना, तो इसमें देखें इस पर भी गौर करें हम लोग सर. सारे आपके जितने भी हमारे पास हाईवेज हैं सर उन सब पे गौर करेंगे. उन सब को फिर से एक दफ़ा देखेंगे सर्वे. इसीलिए हम एक थर्ड पार्टी के लिए फॉरेन कंसल्टेंट ला रहे हैं, वरना हमारे पास तो अपने हैं ही हैं, बट फॉरेन कंसल्टेंट हमें शायद ज़रा बेहतर गाइड कर सके. प्राइम मिनिस्टर साहब का हमेशा होता है कि वी नीड वर्ल्ड क्लास पीपल टू लुक एट दीज थिंग्स. सो इंशाल्लाह सर वर्ल्ड क्लास काम करने की कोशिश पूरी करेंगे और अगले 100 साल के लिए प्लान करेंगे इंशाल्लाह सर. वेल डन Captain Agha, Chief Engineer Sahab. Shahid Ehsan sir. Shahid Ehsan, very well done. He said it was my duty, sir. I'm being paid for the job. No, I know, but it's a great responsibility you have discharged. It's not about payment. Thank you, sir. It's about commitment and concern for the public, which has been totally, stuck up absolutely. And the way you have worked, your team. Thank you, sir. आप सब लोगों ने जो मेहनत कशों ने, मजदूरों ने, इंजीनियर्स ने जो काम किया है, I really
سلوٹ آل آف یو. اور شکریہ چیف منسٹر صاحب, آپ اس کو پوری طرح کوآرڈینیشن کر رہے ہیں, اور سیکرٹری کیپٹن آغا, آپ اور باقی جو ایجنسیز ہیں, لا انفورسنگ ایجنسیز, سب آپ لوگ مل کے کام کریں. یہ ایک مثال ہے, بڑی روشن مثال ہے کہ کس طریقے سے جب مشکل وقت آتا ہے, ایک ابتلا کا وقت آتا ہے, تو کس طرح ٹیم ورک ہوتا ہے. So I want to thank you and also want to correct your, it's not about that you are paid, it's about your commitment to the nation. وہ پیمنٹ تو in good time bad time ہوتی رہتی ہے. No, it's your, no, but that's what I'm trying to thank the chief secretary also. No, that's what I'm appreciating your commitment, کہ آپ کی جو commitment ہے اصل میں وہ سب کو پوری قوم کے لیے ایک مشعل راہ ہے. بالکل آنیسٹ میں بتا رہا ہوں, اور آپ کے تمام ساتھی پوری ٹیم, جی چیف سیکرٹری صاحب موجود ہیں بالکل, اور آپ سب لوگ ایک بہت ایک قومی خدمت کر رہے ہیں, اور قوم آپ کو دعائیں دے رہی ہے. بالکل اس برے وقت میں لوگ پھنسے ہوئے ہیں, پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں, مال مویشی لوگ اللہ کو پیارے ہو گئے, 1300 لوگ چلے گئے, لاکھوں ایکڑ فصلیں تباہ ہو گئیں, پول بہ گئے, مال مویشی بہ, گھر تباہ ہو گئے. تو پوری قوم اس وقت, چاہے وہ سندھ سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے, اس کے بعد بلوچستان متاثر ہوا ہے, اس کے بعد کے پی ہے, جنوبی پنجاب ہے, گلگت بلتستان ہے, اور آزاد کشمیر تھوڑا سا, لیکن یہ پورے ملک میں تباہی پھیلی. اور اس وقت آپ لوگ سب, چاہے وہ کوئی انجینئر ہے, یا کوئی سیاستدان ہے, یا کوئی مزدور ہے, یا کوئی جرنیل ہے, یا کوئی سپاہی ہے, یا کوئی آرکیٹیکٹ ہے, آپ پوری قوم اس وقت یکجاں دو قالب ہے. دیٹس واٹس ویری ویری امپورٹنٹ. تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یہاں پہ اس پر کو بہت مشکل کام میں نے دیکھا ہے, میں نے اوپر سے پورا فضائی جائزہ لیا, آپ کا جو اسپین سارا اڑ گیا آپ کا سارا, اور پھر آگے جو روڈ جو کروز جو ہیں, پھر آگے ایک سرنگ آتی ہے کیف, تو بڑی مشکل سے میرے خیال میں آپ یہ کام کر رہے ہیں. جو پہلی جو الائنمنٹ ہے اس سے آپ ذرا اپنا, جب پل کو آپ کب تک بنائیں گے نیا پل, تو وقت لگے گا اس میں. بٹ واٹ وی ڈو سر, اسی کو ہم جو بنایا ہوا ہے کاز وے, اس میں ہم پائپس آپ نے دیکھے ہوں گے راستے میں, جی سر, پراپر آئرش کاز وے بنا کے کنسالیڈیٹ کر دیں گے, تو پانی کا مسئلہ نہیں ہوگا. آفٹر دیٹ سر وی لیٹ یو نو دا مومنٹ وی گیٹ اے ڈیزائن. سر جیسے میں نے کہا, وی وانٹ دا فارن کنسلٹنٹ ٹو ایکچولی ہیلپ اس ود دس, سو دیٹ وی کم اپ ود اے ویری ورلڈ کلاس ڈیزائن فار سچ اے پلیس. میں آپ سب کو شکریہ ادا کرتا ہوں, میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آپ سب کو, اور پوری قوم کو بتاتا ہوں کہ یہ لوگ ہیں جو قوم کے اس وقت مسیحا ہیں. تو یہاں کے مزدوروں کے لیے, یہاں کے لیے یہ بہت بڑا کام ہے. اس سے جو پیچھے ہم بی بی نانی جو برج پہ, دس از آئی مین فار بگر ان اٹس والیوم, اینڈ اٹس ویری چیلنجنگ جاب. تو میں مزدوروں کے لیے, یہاں کے لیے, چیف منسٹر صاحب بھی اس میں حصہ ڈالیں گے, 50 لاکھ روپیہ میں اعلان کرتا ہوں. اور وہی ٹیم, چیف منسٹر صاحب, آپ, چیف انجینئر اور چیف سیکرٹری مل کے تو یہ تقسیم کریں گے, تاکہ یہ ایک مثال قائم ہو کہ برے وقت میں کس طرح دن رات ان مزدوروں نے کام کیا ہے. دے نیڈ اے پیٹ آن دا بیک, دے نیڈ انکریجمنٹ. تو یہ انشاءاللہ یہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. مگر میں جو سارا راستہ دیکھ کے آیا ہوں, راستے میں جو سڑک اٹس موٹر, لیکن جو حصے واش ہو گئے ہیں وہ کچھ حصے تو بہت ڈینجرس ہیں, ان کو ساتھ جو ڈینجرس ان کو فوراً ان کی ریپیئر کریں. سر آج میں نے کہہ دیا اٹ ول بی لیولڈ آؤٹ, بیک فلنگ کر کے لیول کریں گے, کیونکہ سر 22 ویلر اس میں ابھی بھی کل رات کو سٹک اپ تھے, شاباش, اس کو لیول کر رہی ہیں سر, آج ہی ہوگا وہ انشاءاللہ. یہ دس شوڈ بی ڈن سائملٹینیسلی, تاکہ وہ ٹریفک جو ہے وہ چل پڑے. بالکل. تو تھینک یو. اور میں پھر چند دنوں بعد دوبارہ آ کے اس کا ایئر ریویو لوں گا, اینڈ آئی نو دیٹ یو وڈ ہیو ڈیلیورڈ بائی دین. شکریہ چیف صاحب آپ کا, بہت شاباش آپ کو, اینڈ آل آف یو کیپٹن, ویل ڈن. So we want to thank you for your encouragement, sir. My team is really, really grateful that you came all the way, sir. مولانا دعا فرمائیں آپ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت کہ پاکستان کے اللہ میاں خیر کرے, پاکستان کے عوام کی. یا اللہ, یہ مشکل جو پاکستان پر آئی ہے سیلاب کی صورت میں, یا اللہ ہمیں معاف فرما اور مزید آزمائشوں سے بچا. یا اللہ ہمارے ملک کو مستحکم مضبوط فرما. یا اللہ ہم سب کے درمیان اتحاد و اتفاق, اور خاص طور پہ اس موقع پر, اس مشکل گھڑی میں, اس مصیبت کے وقت میں جو قوم مبتلا ہے, اس میں اس وقت ہمیں اتحاد و اتفاق اور سب مل کر کام کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پاکستان کو محفوظ مستحکم بنا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. یا اللہ ہمارے وزیر اعظم صاحب میاں شہباز شریف صاحب جو دن رات لگے ہوئے ہیں
اثر نو تعمیر کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت عطا فرما. ہمارے چیف سے منسٹر کو یا دیگر جو ہمارے اداروں کے سربراہ کارکنان سب پوری قوم بر کے فرصت کام کر رہے ہیں. اللہ وہ سب کہ ان کو قبول فرما برحمتہ. یہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف